अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर अजीज एहसन आपसे मुखातिब है। हज़रत अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी में ख्वाबों का बड़ा अहम रोल है। आपने हज़रत जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह को ख्वाब में देखा और असरार खुदी लिखी, उन्हीं की निगरानी में। फिर जावेदनामा भी लिखा तो वो हज़रत जलालुद्दीन रूमी, मौलाना जलालुद्दीन रूमी साथ साथ रहे, उसमें सैर अफलाक हुई। अब एक शब वो जो आखिरी दौर था उनकी उम्र का, वो बहुत ज़्यादा अलील थे, तो भोपाल में ठहरे हुए थे, नवाब भोपाल के यहाँ। तो ख्वाब में हज़रत सैयद अहमद आए। उन्होंने कहा कि तुम अपनी बीमारी का अहवाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करो। अब इसमें दो बातें पता चलती हैं। एक तो ये कि हज़रत हमारे साथ सैयद जो हैं उनके ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात थे, किरिस्तान है, काफिर है, ये है, वो है। लेकिन उसके बावजूद जब वो आलम बरज़ख से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानी क़ुव्वत का इजहार कर रहे हैं कि अगर तुम उनसे जिक्र करोगे तो अल्लाह की दी हुई ताकत से वो तुम्हारी अलालत को ख़त्म कर सकते हैं। तो ये भी हुई बात। ये अलग बात है कि उन्होंने ये दरख्वास्त तो हुजूर से की इकबाल ने, लेकिन चूंकि उनका वक्त करीब आ चुका था इसलिए वो दुआ उस अंदाज से कबूल नहीं हुई, या वो रिक्वेस्ट या वो सिफारिश की बात थी, वो उस अंदाज से कबूल नहीं। उनको मिलना था अल्लाह से, मिल गए। तो ये बात तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि ये ख्वाबों का हवाला तो है। अब एक ख्वाब उन्होंने देखा कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके ख्वाब में तशरीफ लाते हैं। बड़े लोगों के ख्वाब भी बड़े होते हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर को देखना कोई मजाक तो नहीं। अच्छा, इकबाल की फिक्र हमेशा मिल्ली फिक्र रही। मिल्लत इस्लामिया के इदबार और जवाल को टालने के लिए हमेशा वो कोशा रहे। वो ख्वाब में और बेदारी में हर हाल में उसी की बात करते थे। तो उन्होंने सैयदना सिद्दीक़ अकबर से ये अर्ज किया कि आप तो हमारी इस्लाम के तूर के पहले कलीम हैं। उनके बारे में कहा कि कलीम अव्वले सीना माह, वो हमारे तूर सीना के अव्वल कलीम हैं। और उनके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि इनके एहसानात का बदला मैंने नहीं दिया। तो उनके एहसानात बहुत हैं। तो वो उनसे ये अर्ज किया कि हजरत हमें ये बताइए, आपने तो बहुत मुश्किल हालात में सफीना इस्लाम को तिराया था, आपको तो बहुत ज्यादा चैलेंजेस दरपेश थे, आपने तो बहुत कुछ किया। अब हम जवाल और इदबार को कैसे टाल सकते हैं? तो उन्होंने फिर मसनवी में लिखा कि मैंने ख्वाब देखा तो बस ये सवाल था। तो उन्होंने सिर्फ सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने सिर्फ इतना फरमाया कि सूरह इखलास को मजबूती से थाम दो। ये मफहूम अर्ज कर रहा हूं। अब सूरह इखलास के हवाले से जो इंशराह सदर हुआ है इकबाल का, वो कमाल का है। यानी मैंने बहुत सारी तफासीर देखने की कोशिश की, लेकिन ये जो इतलाकी अंदाज है माशरे पे तौहीद का, वो किसी और ने इख्तियार नहीं किया।
انہوں نے کہا کہ جناب مسلمان قوم جو ہے وہ یہ سوچ لے کہ اللہ کا رنگ اختیار کرے، صبغۃ اللہ اختیار کرے گی، تب وہ مسلمان قوم مسلمان سمجھی جائے گی اور مسلمان ہوگی۔ اللہ کا رنگ کیسے اختیار کیا جائے؟ اللہ کا رنگ ہے توحید، یعنی وہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ تو اس پوری قوم کو بھی نظریاتی طور پہ ایک ہونا چاہیے، ایک ہونا ہے۔ اگر یہ ایک نہیں ہے اور یہ فرقوں میں بٹی ہوئی ہے تو یہ وہ امت نہیں ہے جو توحید کو ماننے والی ہے۔ یہ توحید کے اوپر پوری طرح عمل کرے گی اور اس کو عملی شکل دے گی کہ صرف ایک اللہ کے سامنے جھکنا ہے، کسی اور کے سامنے نہیں جھکنا ہے، اور پوری قوم کو ایک ہی نظریے کے تحت اس کو کھڑا رہنا ہے، ادھر ادھر نہیں جانا۔ پوری ملت اسلامیہ کو توحید کو اس طریقے سے اپنانا ہے کہ وحدت مسلم قائم ہو جائے، تب تو یہ مسلمان سروائیو کر سکتا ہے، ادروائز نہیں۔ پھر قل هو اللہ احد کہہ دیا تو اب ہے اللہ الصمد۔ اللہ کی ذات کسی کی محتاج نہیں ہے، ہر شے سے بے نیاز ہے، کوئی چیز بھی اس کی احتیاج میں شامل نہیں ہے، اس کو کسی کی مدد کی اور احتیاج کی ضرورت نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے۔ مسلمان کو بھی اللہ کے علاوہ اور پوری ملت اسلامیہ کو اللہ کے علاوہ کسی پہ بھروسہ نہیں کرنا اور کسی طرف نہیں دیکھنا، یہ بھی بے نیاز ہو جائے ہر شے سے، ہر طاقت سے، کسی کے آگے نہیں جھکنا اور کسی کو نہیں ماننا اور کسی کی طرف نہیں دیکھنا، صرف اللہ کی طرف دیکھنا ہے اور ہر شے سے بے نیاز ہونا ہے۔ تو یہ اطلاقی طور پر یہ بے نیازی کی جو اللہ کی صفت ہے اس کو اپنایا تو تخلقوا باخلاق اللہ، تم نے اخلاق اللہ کے اپنا لیے، بے نیاز ہو گئے، صرف اللہ کو دیکھنا ہے۔ ہاں لم یلد ولم یولد، اللہ تعالی کی نہ اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے۔ تو اب مسلمان کو کیا کرنا ہے کہ اسلام کے علاوہ اس کا کوئی رشتہ کسی سے نہیں ہے۔ حضرت سلمان فارسی سے کسی نے نام پوچھا تو انہوں نے کہا سلمان ابن اسلام ابن اسلام ابن اسلام۔ اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ تو بڑا مشہور ہے کہ جب وہ بدر میں شریک تھے تو ان کے ایک صاحبزادے جو بعد میں مسلمان ہوئے وہ بھی بدر میں تھے، تو مسلمان ہونے کے بعد دونوں باپ بیٹے کھانا کھا رہے تھے، تو وہ کھانا کھاتے کھاتے بیٹے نے کہا کہ آپ 3 بار بدر کے میدان میں میری تلوار کے نیچے آئے تھے لیکن میں نے نہیں آپ کے اوپر وار کیا، آپ میرے باپ تھے۔ صدیق اکبر نے لقمہ روک دیا، فرمانے لگے کہ قسم اللہ کی اگر تم ایک بار بھی میری تلوار کے نیچے آ جاتے تو میں نہیں چھوڑتا، اس لیے کہ اسلام میں رشتوں کی نہیں، اسلام کے رشتے کی اہمیت ہے، خونی رشتوں کی نہیں، اسلام کے رشتے کی اہمیت۔ تو یہ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اللہ تعالیٰ کا کوئی کفو نہیں، اس کے برابر کوئی نہیں ہے، تو اس کو مان کر، اس کی مان کر اور اس کے رنگ کو اپنانے کے بعد یہ قوم، یہ ملت اور یہ اسلامیہ ملت اسلامیہ اور امت مسلمہ ایسی ہو جائے گی کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا، ان جیسا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ ہے جناب سورہ اخلاص کی وہ تفسیر جو انہوں نے رموز بے خودی میں کی ہے، اور میں نے الحمدللہ اس کا ایک جسٹ پیش کر دیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے
کہ ہمیں ان نکات کو غور سے نہ صرف اس کے اوپر غور کریں بلکہ عملی طور پر جس حد تک بھی ہو سکتا ہے ہم اس کو اپنائیں. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.